अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे जी। आज मैं होम विज़िट पे आया हूँ। आज नर्सरी का विज़िट है, नर्सरी विज़िट पे आया हूँ। तो यहाँ पे काफ़ी माशाल्लाह सब्ज़ियाँ वगैरह भी शालीमार नर्सरी वाले जो हैं इनके मैंने पहले भी प्रोग्राम किए हैं। तो आज आपको इसके साथ ये नर्सरी विज़िट का मतलब ये होता है कि इसके अंदर आपको फूलों वाले भी पौधे चेक करवाए जाते हैं, फलों वाले भी चेक करवाए जाएंगे। इसके अलावा वेजिटेबल सब्ज़ी के जो सब्ज़ी की इन्होंने सीड लगाए हुए हैं, उनकी सीडलिंग की है, वो भी आपको चेक करवाऊंगा। और जो इनके पास जो मिट्टी होती है ये सीडलिंग के अंदर डालते हैं, तो वो भी आपको जो है चेक इंशाल्लाह करवाऊँगा। यहाँ पर उनके कारीगर भी जो हैं नर्सरी के जो माली हैं वो भी मौजूद हैं। अगर इत्तेफाक मौका मिला तो अभी तो फ़िलहाल वो काम कर रहे हैं, तो फिर उनसे भी बात करूंगा। इसके अलावा आपको जो इनके पास मौजूद इस टाइम पे आपको जाकर प्लांट्स पौधे लगाने चाहिए और इनकी केयर के बारे में बताऊंगा। इनको खाद डालनी चाहिए, नहीं डालनी चाहिए, स्प्रे करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ये मौसम कैसा है, सारी चीज़ें इसी प्रोग्राम के अंदर आपको बताई जाएंगी। तो आप हमारे साथ रहना, आप चेक करते जाना। सबसे पहले यहाँ से शुरू कर लेते हैं। ये वाला जो पौधा आपको नज़र आ रहा है, यूँ तो इसका बहुत नाम है, जो मोरिंगा का पौधा है। तो जी ये वाला जो मोरिंगा का पौधा है, आपको पता है कि पूरी दुनिया में इसकी बहुत डिमांड है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर। आपको अगर कोई ये बात अधूरी रह जाती है, मैं कंप्लीट आपको बताऊंगा। मोरिंगा जो है इसका ओरिजिनल नाम जो है गांव में बोला जाता है, इसको कहते हैं स्वांजना। इसके अलावा इस साल के बाद इसको फूल आते हैं, उन फूल की जितनी ताकत पावर होती है, लोग सालन बनाकर भी उसका खाते हैं। उस फूलों के ऊपर आपने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा शहद की जो मक्खियाँ हैं वो उनके ऊपर आकर बैठती हैं, उनका रस चूसती हैं। तो आपको पता है शहद के अंदर कितनी ताकत होती है। इन जैसी चीज़ों जो है हर्बल प्लांट होते हैं, ये हर्बल प्लांट में ही आता है। तो मोरिंगा जो है ये आप इसका खुशक करके पाउडर भी बना कर रख सकते हैं। यहाँ पर लोग इसका पाउडर भी सेल करते हैं कुछ लोग। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि काफ़ी लोगों का कहना होता है जी जो मोरिंगे का पौधा है ये एक टहनी की टहनी ऊपर जा रही है, आज तक इसकी ग्रोथ सही तरीके हुई नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे आसान ग्रोथ इस मोरिंगा की होती है। वो कैसे होती है आपको शेयर कर देता हूं। आपने इसके मुड में आना है, ठीक है। मुड में आकर आपने जिस जगह से इसकी कटिंग करेंगे उसी जगह से 3-4 स्लाइस इसके निकलेंगे, ठीक है। वो बुशी बनता बनता ऊपर जाएगा। और माशाल्लाह ये दिनों में ऐसा मोरिंगे का पौधा है, ये एक ऐसी ख़ास चीज़ है, हर घर में होना चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो आके आप ये शालीमार नर्सरी वालों के पास माशाल्लाह हल्दी और ख़ूबसूरत पौधे पड़े हैं और स्ट्रेट भी हैं, और उसके अलावा इनकी ग्रोथ भी बेहतरीन है। साथ में आपको मज़ीद ये गाइड भी कर देंगे कि आपने इनको कौन सी जगह पर लगाना है, कितने बड़े गमले के अंदर लगाना है। इसके अलावा अब बस सर्दी का मौसम आ चुका है, काफ़ी जो है लोग इसका जो इसको धूप में खुशक करके पाउडर बनाकर इसका रख लेंगे। इसका कावा भी पिया जाता है, जिनको पता है, ठीक है। कावे का जो तरीका है वो भी मैं एक आपको प्रोग्राम में बता दूंगा कि कावा आपने किस तरीके से पीना है और कितनी उसकी ताकत होती है, किस तरीके से उसको इस्तेमाल करना है। तो अब मैं आगे जाता हूँ, आगे जाके भी आपको और चीज़ें भी चेक करवा देता हूँ। इसके अंदर मिक्स ही हैं सारी चीज़ें, जैसे कि ये आप जानते हैं ये गुले चीन है। ये बिलाल कौन सा है, कौन सा कलर वाला? पिंक। ये पिंक कलर वाला है। इसके अंदर ये देखें, ये इसका कलर है माशाल्लाह, ये कलर है। और ये गुले चीन जो है आपको बता दूं, इसका ये एक ऐसी वैरायटी है गुले चीन की, इसके अंदर खुशबू होती है। जैसे वाइट और जर्द कलर वाला जो होता है, थोड़ा सा येलो लग रहा होता है, वो होता है जी अनपाउडर्ड गोल पत्ते वाला गुले चीन। ये है नुकीले पत्ते वाला। इसके अंदर वेरीगेटर भी होता है, लेकिन इसका कलर ये ही है। इसके अलावा जी ये फैकस है, आइसिन फैकस नुकीले पत्ते वाली इनके पास है। ये वाली जो है लाची है, इसमें कोई शक नहीं है। आप इसके पत्ते अगर 2-4 पत्ते अगर इसके अच्छी तरह से आप तुड़ाई करके दाने लगे, ये देख सकते हैं। ये छोटा सा पौधा है जिसके साथ ये लगी भी हैं, और इनका साइज़ होता है जिस तरीके फालसा होता है उसी तरीके से अगर आप इसको ये पक जाते हैं फालसे की तरह ही इसका कलर होगा। अगर आप वो खाते हैं तो आपके मुंह से स्मेल नहीं आएगी, खुशबू आएगी, और लाची जितना ही टेस्ट होगा। चलते हैं आगे जी। ये वाला जी अमरूद का पौधा है इनके पास जी है, इसको कहते हैं चाइना गोला।
ٹھیک ہے، یہ چھوٹے سے پودے کے اندر یہ دیکھ لیں 12 انچ یہ گملے کے اندر لگا ہوا ہے، تو ماشاءاللہ اسی گملے کے اندر یہ چھوٹی سی ہائٹ میں ہی کافی پھل دیتا ہے۔ اور اگر آپ یہ لگاتے ہیں، جتنا بڑا اس کو گملہ لگاتے ہیں اتنا ہی زیادہ یہ پھل بھی دے گا، اور اس کے اندر ذائقہ کوالٹی بھی اچھی ہوتی ہے۔ تو آگے جو ہے یہ بلال صاحب ابھی کام کر رہے ہیں، یہ سیلڈنگ وغیرہ کا، تھوڑا سا گرمی بھی ہے، تو انشاءاللہ تعالی میں نے یہ کافی دن کے بعد آیا ہوں، تو لوگوں نے کہا جی آپ نرسری کا وزٹ کریں، ہمیں چیک کروائیں پلانٹس پودے، اگر ہم لینا چاہیں تو کس نرسری پر جائیں۔ یہ تو نرسری آپ کو پتہ ہے، میں کافی دفعہ یہاں پر آ چکا ہوں، ان کی چیز بھی اچھی ہوتی ہے، ان کے ریٹ بھی ٹھیک ہوتے ہیں، اور یہ ان کا اخلاق بھی اچھا ہے، اس طریقے بدتمیزی کے لہجے کے ساتھ کبھی بھی کسٹمر کے ساتھ یہ پیش نہیں آتے۔ یہاں پر یہ 2 بھائی ہوتے ہیں، تو ماشاءاللہ وہ آپ کو گائیڈ کریں گے، چیز بھی آپ کو ٹھیک دیں گے۔ اس کے علاوہ یہ فیکسیں ان کے پاس بڑی بڑی ہیں، اگر آپ کسی گارڈن میں لگوانی چاہتے ہیں تو سبھی جو ہیں ان کا علیحدہ علیحدہ ایک ڈیزائن ہے، ٹھیک ہے، اس ڈیزائن کی نسبت یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ بڑے بڑے پوٹ گملوں کے اندر ہیں۔ یہ اگزور ہے جی ان کے پاس، یہ بھی ماشاءاللہ اس کی بھی گروتھ اچھی ہے، زبردست چل رہا ہے۔ تو لیمن کافی ورائٹی ہیں، میں مختصر جو ہے وہ آپ کو بتاتا چلتا ہوں۔ یہ چھوٹے پتے، یہ چھوٹے گملے کے اندر ان کے پاس منی پلاٹ ہے، اس کے علاوہ کین پام ہے، اس کے علاوہ جی آگے آ جائیں جی، ان کے پاس جو ورائٹی ہے گولڈن پام ہے، کروروفٹن ہے، اس کے علاوہ جی سکونیم ہے، یہ سکونیم پڑی ہے جی۔ یہ آگے دیکھیں جی، یہ میرون کلر والا جو ہے کالے پتے والا، یہ والا ان کے پاس ڈرائی سینیو ہے، اور منی پلاٹ ان کے پاس بڑے بڑے گملوں کے اندر ہیں، وہ مارول گرین بھی ہے۔ اس کے علاوہ بڑے پتے والا جو 74 نمبر پر آتا ہے، یہ بھی منی پلاٹ ان کے پاس ہے۔ یہ آپ پورا پروگرام دیکھتے ہیں تو آپ کو مزہ آئے گا کہ کتنے میں نے پودے اسی پروگرام کے اندر چیک کروائے ہیں جی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کی بھی گروتھ بہت زبردست ہے۔ اس کے علاوہ یہ گولڈن پام دیکھیں، یہ بڑے گملوں کے اندر لگے ہوئے ہیں جی۔ یہ جو آگے پڑے ہیں جی، یہ بھی گرین مارول ہے۔ اس کے علاوہ گولڈن پام، سونگ آف انڈیا، گولڈن منی پلاٹ جو انپورٹڈ والا ہے، یہ باہر کی ورائٹی ہے۔ تو ہیڈرا ڈیفن بھی کیا بھی ان کے پاس بہت بڑے پڑے ہیں جی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ آ کر لینا چاہتے ہیں ان سے رابطہ کریں گے، یہ آپ کو ریٹ بھی بڑا مناسب لگائیں گے۔ اور ان کی یہ دیکھیں جی، ایگلونیما بھی ہے، اچھے کلر میں ہے، اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں ڈیفن بھی کتنا خوبصورت ہے، اور سب کی گروتھ ہیلدی ہے، بہترین ہے۔ ہیڈرا بھی ان کے پاس کافی اچھا ہے۔ ان کے پاس کروٹن بھی ہے، اور یہ دیکھیں کروٹن ان کے پاس تقریباً 3-4 کلروں میں موجود ہے۔ چاولا کلر ہے، اس کے علاوہ فیکس کے طرح لمبے پتے والی ہے، وہ بھی پڑی ہے، اور آگے یہ کروٹن ہے۔ اس کے علاوہ کٹ پتے والی، مروڑ پتے والی، جتنی بھی کروٹن ہے وہ ورائٹیاں ان کے پاس موجود ہیں۔ تو اب میں آپ کو لے کے چلتا ہوں ان کی جو ویجیٹیبل سبزی ہے اس کی طرف لے کے چلتا ہوں، آپ کو مزہ آئے گا۔ پورا یہ پروگرام آپ نے دیکھنا ہے تاکہ آپ کو مزہ آئے کہ واقعی پروگرام ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو یہ پودا ان کے پاس زیتون کا بھی ہے جی۔ یہاں پر جی آ چکے ہیں ہم ویجیٹیبل سبزی کی طرف۔ یہ انہوں نے سیلڈنگ کی ہے، اس کے اندر جناب جی بالو مٹی ڈالی ہے جی۔ اس کے علاوہ پتوں والی کھاد جو ہے، ٹھیک ہے، یہ مکس کر کے اس کے اوپر چھانا بھی انہوں نے دیا ہے۔ آگے یہ کافی ماشاءاللہ یہ تیاری میں ہے، یہ دیکھ رہے ہیں۔ سردی کی سبزی ابھی لگنی شروع ہو گئی ہے، اگر آپ لگانی چاہتے ہیں تو آپ لگا سکتے ہیں۔ یہ والی جی ان کے پاس بالو مٹی ہے، بڑی زبردست ہے۔ اگر آپ مٹی لے کے جائیں گے تو خود اگر سیلڈنگ کرنی چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ یہ ان کا جی ایک کیبن سا بنا ہوا ہے ماشاءاللہ، جس کا جو گملے وغیرہ چھوٹے پوٹس بڑے پوٹس جو ہیں، ہر ورائٹی کا ہر ڈیزائن کا ان کے پاس موجود ہے۔ تو یہ دیکھ لیں آپ، پینٹ والے بھی ہیں، بغیر پینٹ کے بھی ہیں۔ اس کے علاوہ جو یہ آپ دیکھتے جائیں، اور اس کے علاوہ جی یہ چپس والے گملے بھی ان کے پاس ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور آپ کو جو یہ آ جاتے ہیں جی کیٹس چھوٹے چھوٹے، اور ماشاءاللہ ان کے اندر بھی کافی ورائٹی ہیں، جیسے کہ یہ والے ہیں۔ یہاں پہ جیٹ پلانٹ ہے، اور یہ چھوٹی جو ہے آئسین فیکس ہے ڈیزائن والی، جس کو بون سائز بھی جس کا بنتا ہے خود بنا سکتے ہیں آپ۔ تو یہ ان کے پاس جی ماشاءاللہ ابھی موسم کے لحاظ سے میں نے جتنی چیزیں آپ کو بتا دی ہیں وہ اگر آپ آ کر لیں گے تو یہ بیل بھی کافی لوگوں نے پوچھا ہے یہ کن کے پاس ہے جی۔ ان کے پاس بیل ہے،
یہ انہوں نے ایک فریم بنا کے اس کے اندر سیٹنگ کی ہے. اس کے 2 کلر آئیں گے تو یہ ماشاءاللہ اچھی لگے گی. بلکہ 2 بھی نہیں ہیں، اس کے اندر 3 کلر ہیں. یہ 3 کلر جو ہیں وہ 3 کے 3 ہی آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں جی. ایک کلر اس کا یہ ہے اور دوسرا کلر جی اس کے اندر یہ ہے اور تیسرا کلر جو ہے یہ والا ہے. اس کا آپ کو فرق نظر آ رہا ہوگا. یہ 3 کلر کے پودے اس کے اندر لگائے گئے ہیں تاکہ جب یہ پھولوں سے بھرے گی تو اس کا ویو کتنا اچھا آئے گا، کتنا اچھا لگے گا آپ کے گارڈن میں، آپ کے گھر میں خوبصورت لگے گی. اس کو اس جگہ پہ رکھیں جس جگہ پہ ٹیلس پر بھی آپ رکھ سکتے ہیں، کسی کارنر پہ بھی رکھ سکتے ہیں. جس جگہ پر فل دھوپ آتی ہوگی، فل آؤٹ ڈور کے اندر ہی اس کا ویو بھی اچھا آتا ہے، اس کی گروتھ بھی بہترین رہتی ہے. تو آج کا یہ میرا نرسری وزٹ تھا. تو آج کا میرا اتنا ہی پروگرام ہے جی. ملوں گا کسی اگلے پروگرام کے ساتھ. تب تک اللہ نگہبان.